आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मेरी आज की ये वीडियो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में बनाई जाने वाली वीडियो का 10वां हिस्सा है। ये वीडियो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके घोड़ों का किस्सा है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का उड़ने वाला घोड़ा, कुरान पाक में अल्लाह पाक ने इसका ज़िक्र क्यों किया है? ये घोड़ा जिसका नाम ये याद था, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये उड़ने वाला घोड़ा, जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने घोड़ों से मुलाकात की और फिर उनके पार काट दिए, उन्होंने इन घोड़ों के पार क्यों काट दिए, इन सब के बारे में मैं आज आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगी। दुनिया के मुख्तलिफ़ इलाकों में उड़ने वाले घोड़ों को मुख्तलिफ़ नामों से याद किया जाता है। यूनानी लोग हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के इस घोड़े को पेगासस के नाम से याद करते हैं। इनका कहना है कि ये घोड़ा यूनान में हुआ करता था। रोमन माइथोलॉजी के मुताबिक इस घोड़े को वही आदमी उड़ा सकता था जो नेक दिल का मालिक हो। ये घोड़ों में बहुत ही अक्लमंद और बेशुमार ताकत के हामिल होते थे। कदीम यूनानी लोग इससे उड़ने वाले घोड़े को ज़्यूस देवता की सवारी मानते थे, जो ज़्यूस देवता को आसमानी ताकत मुहैया किया करते थे। तारीख में जिस यूनिकॉर्न घोड़े का जिक्र मिलता है, वो भी पिगासस की नस्ल से ही है। इसके माथे पर एक सींग था। वो सींग बहुत ही खूबसूरत और शिफा वाला माना जाता था, जिससे बेशुमार बीमारियों का इलाज किया जाता था। यूनिकॉर्न का जिक्र जापान, रूस, चीन और यूरोपीय मुल्कों की तारीखों में मिलता है। ये उड़ने वाले घोड़े की नस्ल कैसे ख़त्म हुई? क्यों हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने उड़ने वाले घोड़े के परों को काटा? क्या हदीस में और कुरान में उड़ने वाले घोड़े का ज़िक्र मौजूद है? कुरान और हदीस दोनों में हमें उड़ने वाले घोड़ों के वजूद का पता मिलता है, जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। पुराने वक्तों में घोड़ों से बेशुमार काम लिए जाते थे। घोड़ों को जंगों के अलावा सवारी, नुमाइशों में खूबसूरती के लिए भी इस्तेमाल किया करते थे। उस वक्त के लोग अपने घोड़ों के साथ साथ उनका शजरा भी रखते थे। ये घोड़ा किस नस्ल से है, इसके वालिदैन का क्या नाम है, इसकी तारीख पैदाइश क्या है, यही तक के घोड़ों के मालिक अपने घोड़ों के दादा परदादा का नाम भी याद होते थे। उनके शजरा नस्ब रखने से ज़ाहिर होता है कि ये घोड़े बड़ी आला नस्ल के होते थे। इन घोड़ों की परवरिश के लिए बड़ी-बड़ी तनख्वाहों पर नौकर रखे होते थे। घोड़ों के रहने के लिए आला जगह का बंदोबस्त किया जाता था। इस ज़माने में जो आदमी अपने घोड़ों का शजरा नस्ब रखता था, उसको दाना शख्स माना जाता था। रवायात में है कि हज़रत सुलेमान की बीवी मलका बल्कीस हज़रत सुलेमान के उड़ने वाले तख्त से बहुत खुश होती थी। उनकी भी ख्वाहिश थी कि वो भी हज़रत सुलेमान के साथ उड़कर सफ़र में जाए और सैर के मज़े हासिल करे। एक दफ़ा उन्होंने हज़रत सुलेमान से कहा कि ऐ सुलेमान अलैहिस्सलाम, आप हर वक्त उड़ने वाले तख्त पर बैठकर पूरी दुनिया में सफ़र करते हैं। मेरी भी ख्वाहिश है कि मैं आपके साथ तख्त पर बैठकर सफ़र कर सकूं। जब मलका ने अपनी ख्वाहिश का इज़हार किया, तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन हवा को हुक्म देते हुए फरमाया कि मलका को दुनिया की सैर कराओ। हवा हज़रत सुलेमान के हुक्म से सबा को लेकर उड़ गई और एक समंदर के बिल्कुल दरमियान जाकर उतार दिया। जिस जगह पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और बीवी को उतारा गया था, वो 7 समंदरों के दरमियान एक खित्ता था। जब मलका को 7 समंदरों के दरमियान उतारा गया, वो तख्त से उतरकर जजीरे की सैर करने लगी। वो खूबसूरत सरसब्ज़ जजीरे और खूबसूरत जगहों को देखकर बहुत खुश हो रही थी कि उसका गुज़र एक ऐसी जगह पर हुआ, हवा जहाँ काफ़ी घोड़े आपस में शोखियाँ कर रहे थे। इसको घोड़ों के खूबसूरत पर देखकर बहुत खुशी हुई। हज़रत सुलेमान की बीवी जब इन घोड़ों की नज़र उस पर पड़ी, हज़रत सुलेमान के लश्कर पर पड़ी, तो वो घोड़े फ़ौरन उड़कर गायब हो गए। हज़रत सुलेमान और बिल्कीस बीबी को वो घोड़े बहुत अच्छे लगे। वो घोड़े वहाँ से गायब हो गए थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने दरबार में वापस आकर सब जिन्नों को इकट्ठा कर लिया और हुक्म दिया कि उस जज़ीरे में इस तरह के घोड़े थे जो हमको देखकर उड़ गए हैं। वो उड़कर जिस जगह भी गए हैं, उनको गिरफ्तार करके यहाँ ले आओ। तो जिन्नों ने कहा कि ए हजूर, ज़मीन में बसने वाले जिन समंदरों में जाकर इन घोड़ों को गिरफ्तार नहीं कर सकते। ये काम बस एक ही जिन कर सकता है।
آپ علیہ السلام نے کہا کہ جو جن ان گھوڑوں کو پکڑ کر لا سکتا ہے وہ جن کون ہے اور اس وقت کہاں پر ہے، اس کو فوراً پیش کیا جائے۔ ان جنوں نے جواب دیا کہ وہ اس وقت اے حضور اس جن نے آپ کا حکم ماننے سے انکار کر دیا ہے اور کہا ہے کہ میں آزاد رکھنا چاہتا ہوں خود کو، وہ ہمارے گروپ سے بھاگ کر سمندر میں چلا گیا ہے۔ حضرت سلیمان نے حکم دیا کہ وہ جن جس جگہ بھی ہے اس کو ہر صورت میں پکڑ کر میرے پاس لے آؤ۔ حضرت سلیمان کے حکم سے آپ کے غلام جن اس سمندر میں چلے گئے جہاں وہ جن نے اپنا ٹھکانہ بنایا ہوا تھا۔ جنوں نے وہاں جا کر بلند آواز سے کہا کہ اے ہمارے دوست جن، تو جس بادشاہ کے ڈر سے یہاں آ کر رہنے لگا ہے اس بادشاہ کا وصال ہو گیا ہے، اب ہم سب آزادی سے رہیں گے۔ جب سمندری جن نے یہ بات سنی تو وہ اپنے سب دوستوں کے ساتھ حاضر ہو گیا، تو ان جنوں نے سمندری جن اور اس کے ساتھیوں کو گرفتار کر لیا اور بادشاہ کے پاس لے کر آ گئے۔ یہاں آ کر جب جن نے بادشاہ کو دیکھا تو وہ ڈر گیا اور کہا اے حضور مجھے کچھ مت کہنا، میں آپ کے حکم کے مطابق ہی رہوں گا۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ میں سمندر کے ایک جزیرے پر سیر کرنے کے لیے گیا تھا تو میں نے وہاں پر عجیب نسل کے گھوڑے دیکھے جو پروں کے ذریعے اڑ بھی سکتے تھے۔ آپ علیہ السلام کی بات سن کر سمندری جنوں نے جواب دیا کہ ہم کو معلوم ہے کہ وہ گھوڑے سمندر کے کس حصے میں آباد ہیں۔ وہ سب سمندری جن ان گھوڑوں کے پاس گئے، اس وقت سب گھوڑے سمندر سے پانی پی رہے تھے۔ جنوں نے ایک ترکیب لگائی کہ ان کو کس طریقے سے پکڑا جا سکتا ہے، وہ اپنی ترکیب میں کامیاب ہو گئے اور گھوڑوں کو پکڑ کر حضرت سلیمان کی بارگاہ میں پیش کر دیا۔ یہ گھوڑے جیاد نسل کے تھے جو بہت ہی تیز اور خوبصورت تھے۔ حضرت سلیمان نے جنوں اور انسانوں اور پروں کے الگ الگ گروپ بنائے ہوئے تھے۔ حضرت سلیمان نے ان پروں والوں گھوڑوں کا ایک علیحدہ لشکر بنا دیا جن کو سب سے اعلیٰ درجہ دیا گیا تھا۔ یہ گھوڑے جنگوں اور دوسرے کاموں میں بڑی تیزی سے جاتے اور کام کر کے واپس آ جاتے تھے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام گھوڑوں کے لشکر کے پاس گئے اور گھوڑوں سے پیار کرنے لگے۔ آپ گھوڑوں کے لشکر میں اتنے گم ہو گئے کہ آپ کو پتہ نہ چلا کہ اللہ کی عبادت کا وقت گزر گیا ہے۔ جب آپ کو پتہ چلا کہ عبادت کا وقت گزر گیا ہے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے اور کہنے لگے اے سلیمان، دنیا کی نمائش اور مال میں اس قدر گم ہو گئے ہو کہ تم کو عبادت کے وقت گزرنے کی قدر ہی نہ ہوئی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو آپ کا یہ عمل بالکل پسند نہیں آیا۔ جب جبرائیل علیہ السلام یہ بات کہہ کر چلے گئے تو حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہوئے اور اللہ تعالیٰ سے رو رو کر معافی مانگی اور فرمایا کہ جس چیز سے اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض ہوتا ہے میں اس قسم کی چیز کے پاس ہی نہیں جاؤں گا۔ آپ اللہ کی بارگاہ میں بے حد شرمندہ تھے۔ انہوں نے گھوڑوں کو پیش کرنے کا حکم دیا۔ جب آپ کے سامنے سب گھوڑے پیش کر دیے گئے تو آپ نے جیاد قسم کے سب گھوڑوں کے پروں کو کٹوا دیا۔ اللہ پاک نے اس واقعے کو قرآن کریم میں اس طرح بیان کیا ہے اور ہم نے داؤد کو سلمان عطا کیا، کیسا اچھا بندہ تھا، بے شک وہ رجوع کرنے والا تھا۔ جب اس کے سامنے شام کے وقت تیز رو گھوڑے حاضر کیے گئے تو کہا میں نے مال کی محبت کو یاد الہی سے عزیز سمجھا، یہاں تک کہ آفتاب غروب ہو گیا، ان کو میرے پاس لوٹا لاؤ۔ پس پنڈلیوں اور گردنوں پر تلوار پھیرنے لگا اور ہم نے سلیمان کو آزمایا تھا اور اس کی کرسی پر ایک دھڑ ڈال دیا تھا۔ پھر وہ رجوع ہوا، کہا اے میرے رب مجھے معاف کر اور مجھے ایسی حکومت عنایت فرما کہ کسی کو میرے بعد شایع نہ ہو، بے شک تو بہت بڑا عنایت کرنے والا ہے۔ لوگ حضرت سلیمان علیہ السلام کے گھوڑوں کو عام گھوڑوں سے تصور کرتے ہیں اور کچھ لوگوں نے ان گھوڑوں کو کہانیوں میں ہی یاد رکھا ہے۔ لہٰذا حدیث مبارکہ میں ان گھوڑوں کا اس طرح ذکر ہے کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تبوک یا خیبر سے واپسی ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر میں تشریف لائے تو آپ نے دیکھا کہ حضرت عائشہ گھڑیوں کے ساتھ کھیل رہی تھیں۔ انہی کھلونوں میں پروں والا ایک گھوڑا بھی تھا۔
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، اے عائشہ یہ کیا ہے؟ حضرت عائشہ نے جواب دیا کہ یہ میری چھوٹی سی گڑیا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت کیا کہ ان کے اندر پروں والے گھوڑے کا کیا راز ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے اللہ کے نبی، کیا آپ کو معلوم نہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پروں والے گھوڑے تھے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے۔ اس روایت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس واقعی پروں والے گھوڑے تھے۔